बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। वैसे तो हमने बात करनी थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज क्या हुआ है, लेकिन एक और बड़ी ख़बर सामने आई है जो कि इस वक्त सियासी सूरत हाल में सबसे बड़ी ख़बर है, और वो ये है कि इमरान खान साहब के साथ एक मरतबा फिर ये रब्ता किया गया है और इमरान खान से ये रिक्वेस्ट की गई है, इमरान खान से ये दरख्वास्त की गई है कि आप 4 अक्टूबर को जो इस्लामाबाद में एहतजाज की आपने कॉल दी है, उस कॉल को अभी आप मौखर कर दें, अभी आप 4 को ना करें, क्योंकि इमरान खान साहब को ये दरख्वास्त की गई है कि ये एक बहुत क्रूशल टाइम है। ये टाइम ऐसा है कि जब जो मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर हैं वो आ रहे हैं, चाइनीज़ प्राइम मिनिस्टर ने आना है, ऐसी हो रही है, बैरून मुल्क से मेहमान आ रहे हैं, उहदेदारान आ रहे हैं, तो लिहाजा आप ये मेहरबानी करें और अभी आप इस मौके पर एहतजाज ना करें। अब देखें इमरान खान साहब क्या कहते हैं, क्या करते हैं, वो तो बात की बात है। मेरी तहरीक इंसाफ के जिन लोगों से बात हुई उनकी क्या राय है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। गो के देखें, जब 22 अगस्त का पीटीआई ने जलसा मुलतवी किया था और 8 सितंबर पर ले गए थे, तो उसकी वजह ये थी कि क्योंकि उस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में काजी फाइज ईसा साहब के ख़िलाफ़ एक पूरा माहौल बना हुआ था, मुबारक सानी केस था और उलमा और मुख्तलिफ तंजीमें जो है वो सरापा एहतजाज थी, और एक क्रिकेट टीम भी आई हुई थी और एक और भी कोई इवेंट था। तो कहा गया कि ये 2-3 बड़े इवेंट और चीज़ें हैं, तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेहरबानी करें और आप इस एहतजाज को मौखर कर दें, और हम आपसे कमिटमेंट करते हैं कि आपको एनओसी हम देंगे, बल्कि जिस लम्हे आप एहतजाज मौखर करेंगे उसी लम्हे आपके हाथ में एनओसी पकड़ा दिया जाएगा। वो बात वही हुई, जैसे उन्होंने ऐलान किया साथ ही उनको एनओसी मिल गया, लेकिन उसका तहरीक इंसाफ पे बहुत नेगेटिव असर हुआ था और तहरीक इंसाफ के कारकुनान बहुत बदजन हुए थे, मोरल काफ़ी डाउन हो गया था। गो के फिर 8 सितंबर का जो जलसा था उसने तो तहरीक इंसाफ को फिर दोबारा उनको बहुत ज़्यादा हौसला दिया और रिवाइव हो गई तहरीक इंसाफ। वो जो सेंटीमेंट्स नेगेटिव थे वो भी ख़त्म हो गए, लेकिन उसमें भी 8 सितंबर के एहतजाज में ये हुआ था, जो 8 सितंबर का जलसा उसमें ये हुआ था कि संगजानी में जगह दी गई, सिर्फ एक रोड खुला रखा गया, पूरा इस्लामाबाद रावलपिंडी सील कर दिया गया और एक एक करके गाड़ी जाने दी गई, और मतलब इजाज़त ऐसे दी जैसे इजाज़त ना दी हो। अगर इजाज़त ना दी होती तो वो ज़्यादा बेहतर था, तहरीक इंसाफ उससे बेहतर शो कर लेती, लेकिन खैर वो हो गया। फिर एक हुआ, फिर लाहौर में भी आपको पता है, काना में दे दिया, मोशी मंडी में, और वो कर लिया। फिर इमरान खान साहब बरम हो गए। इमरान खान साहब ने कहा कि एनफ इज़ एनफ और अब ये कोई ड्रामा नहीं चलेगा, और इमरान खान साहब ने कहा कि अब आपने रावलपिंडी में सारे एनओसी की दरख्वास्तें वापस ले लें, अदालतों से सारे केस वापस ले लें, और अब रावलपिंडी में जो है वो एहतजाज होगा। रावलपिंडी में 28 सितंबर को जो एहतजाज की कॉल थी उस पर आपने देखा कि और यहाँ पे मैं आपको एक और ख़बर देता चलूँ कि इमरान खान साहब ने जो है वो एक रिपोर्ट मांग ली है, और ये रिपोर्ट उन्होंने पार्टी को कहा है कि ये रिपोर्ट तैयार करके लाएं कि रावलपिंडी डिवीज़न ख़ास तौर पे और बाकी भी रावलपिंडी डिवीज़न और ये पूरा ये जो एक एरिया है, इस पूरे एरिया में जो है वो कितने टिकट होल्डर्स थे एमएनए के और कितने एमपीए के टिकट होल्डर थे, क्योंकि आपको पता है कि रावलपिंडी डिवीज़न में और इस पूरे एरिया में जो है वो पीटीआई को एमएनए की तो कोई सीट नहीं दी गई, जो कि कमिश्नर रावलपिंडी ने बताया कि 70 हज़ार की लीड से पीटीआई वाले जीत रहे थे, लेकिन फिर उन्होंने कहा कि हमने धांधली की, मैं एतराफ़ जुर्म करता हूं, और उसने कहा कि मेरे साथ काजी फाइज ईसा, यानी मेरे साथ नहीं, इस पूरे जुर्म में काजी फाइज ईसा उसके अंदर राजा जो हैं वो शामिल हैं। और फिर उस दिन से आज तक काजी साहब ने उनको नहीं बुलाया अपनी अदालत में, और इमरान खान बार बार ये कहते हैं कि कमिश्नर रावलपिंडी चट्टा साहब कहाँ पर हैं, उनको काजी ने बुलाया क्यों नहीं है अगर उनकी बात गलत थी। तो लेकिन रावलपिंडी वाले पे मैंने आपको बता दिया कि अभी तो तहरीक इंसाफ के एमएनएज़ एमपीएज़, अच्छा एमएनएज़ के हवाले से मैं आपको ये क्लैरिफिकेशन दे दूं कि तहरीक इंसाफ ने अपने एमएनएज़ को तो रोका हुआ था। उनको इसलिए रोका हुआ था कि इस वक्त आपको पता है कि तहरीक इंसाफ के एमएनएज़ जो हैं उनको जो है वो घात लगा के और उनको ढूंढा जा रहा है कि कोई एमएनए मिले उसको उठाया जाए, और मतलब जो प्यार से मान जाए, जो पैसों से अपने आप को बेच दे ठीक है, वरना उसे थ्रेट किया जाए, टॉर्चर किया जाए, उसको जो भी जिस तरह से भी वो करके और उसको काजी फाइज ईसा साहब की एक्सटेंशन के लिए वोट देने पर रजामंद किया जाए। तो इस तरह से यानी इसलिए एमएनएस का तो उन्होंने मना किया हुआ है, लेकिन बाकी जो पीटीआई के टिकट होल्डर्स हैं वो हमें शहरियार रियाज नज़र आए, एक वो इस्माबी ताहिर नज़र आई, और होंगे शायद बहुत से लोग, लेकिन मैं तो उन 2 की बात कर रहा हूँ जो बहुत प्रोमिनेंट थे। तो इसलिए इमरान खान साहब के पास ये इतला गई है कि हमारे जो टिकट होल्डर्स थे एमएनए के, एमपीए के, वो रावलपिंडी डिवीज़न के, इस पूरे खित्ते के, वो उस तरह से एक्टिव नहीं थे, वो उस तरह से सामने नहीं आए और वो उस तरह से नहीं निकले। और इमरान खान साहब को ये बताया गया है कि वो लोग जो हैं वो अली अमीन गंडापुर का इंतज़ार कर रहे थे कि अली अमीन गंडापुर जैसे इस्लामाबाद में दाखिल होगा तो हम बाहर निकलेंगे, लाला लाला शाबा शाबा फाड़ लो, ओ ये हो गया वो हो गया, और पूरा माहौल होगा उस वक्त। और अली अमीन गंडापुर तो जब पहुँचे वहाँ पे तो उसका कॉल ऑफ कर दिया बैरिस्टर गौहर साहब ने और पार्टी ने,
تو اس پہ بھی عمران خان صاحب کا آپ سن ہی چکے ہیں کہ جتنے عمران خان صاحب برہم ہیں. تو اب پی ٹی آئی کے اندر نا اس وقت میری جن لوگوں سے بات ہوئی, میں نے کہا جی یہ ہے, تو انہوں نے کہا جی دونوں سائڈوں کے اپنے اپنے, وہ کہتے ہیں جی ظاہر ہے مین فیصلہ تو عمران خان صاحب نے کرنا ہے, لیکن اکثریت کا تحریک انصاف میں خیال یہ ہے کہ ہم نے پہلے بھی 22 اگست والا جو احتجاج تھا, جو جلسہ تھا, وہ ملتوی کر کے غلط کیا تھا, اور اس وقت حکومت پھنسی ہوئی تھی, اور اگر ہم آ جاتے تو کافی دباؤ بڑھ جاتا. اب وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم ایک ہفتے کے لیے اپنی کال کو آگے لے جاتے ہیں تو اسی ایک ہفتے میں ہی قاضی فائز عیسی صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے آئینی ترامیم کروا لی جائیں گی, ملٹری کورٹس آ جائیں گی, اور سپریم کورٹ ختم ہو جائے گی, اپنا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ بن جائے گی, سب کچھ ہی ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. تو ہمیں یہ بات نہیں ماننی چاہیے. اور ان کا یہ بھی آرگومنٹ ہے کہ اگر آج ہمیں یہ درخواست کی جا رہی ہے عمران خان کو کہ آپ اپنے احتجاج کو مؤخر کر دیں اور آپ اپنے احتجاج کو آگے لے جائیں, تو کل ہی عمران خان اور بشرا بی بی کی جو بیل ہے وہ مسترد کروائی گئی ایک جج کے ذریعے, جو کہ کسی صورت میں وہ بیل مسترد نہیں ہو سکتی تھی, کیونکہ وہاں پہ نہ ان کی سے مزید کوئی تفتیش کرنی ہے, نہ کوئی ریکوری کرنی ہے, نہ کوئی ایسی چیز ہے, کوئی مقصد نہیں تھا بیل ریجیکٹ کروانے کا. لیکن ہمیں کل میسیج دیا گیا کہ تمہاری ایسی کی تیسی, نہیں آنے دیں گے عمران خان کو اور بشرا بی بی کو باہر, اور یہ سارا کچھ. اور پھر جس طرح سے بشرا بی بی کے ساتھ صاحبہ کے ساتھ رویہ رکھا جا رہا ہے کہ آپ سن چکے ہیں انتظار حسن پنجوتا سے اور نعیم حیدر پنجوتا سے کہ ان کے سر سے دوپٹہ اتار کے اور بالوں تک کو جو ہے وہ سرچ کیا گیا, اور ان کی باڈی سرچ کی گئی, اور ان کو کہا گیا کہ آپ جو ہے وہ کوئی عدالت سے کوئی چیز تو نہیں لی اپنے ساتھ, اور تذہیق کی گئی. رات کو 2, 2:30, 3 بجے پی ٹی آئی والے یہ کہتے ہیں کہ ان کو جگایا جاتا ہے, ان کی تذہیق کی جاتی ہے, تذلیل کی جاتی ہے, ان کو ٹارچر کیا جاتا ہے, اور یہ کہ کسی طرح سے بشرا بی بی ٹوٹ جائیں. لیکن وہ نہیں ٹوٹ رہی. وہ پہلے دن انہوں نے کہا تھا کہ میں عمران خان کی طاقت بنوں گی, کمزوری نہیں بنوں گی, اور ایک جو ہے وہ پوری طرح سے ڈٹ کے اور عمران خان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں, اور کسی صورت ان کو یہ نظام کمزور نہیں کر پا رہا تمام تر تکالیف دینے کے باوجود. پھر ایک اس میں یہ بھی ہوتا ہے کہ بشرا بی بی کو تکالیف دیں گے تو عمران خان صاحب کی, کیونکہ اس کے ساتھ جذباتی وابستگی ہے, تو شاید عمران خان صاحب ٹوٹ جائیں. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہو رہی. تو ان کا یہ جو پی ٹی آئی کے لوگوں سے میری بات ہوئی, وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک طرف تو بشرا بی بی کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے, خان صاحب کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے, اور جب سے یہ غفور انجم نئے سپرنٹینڈنٹ آئے ہیں, ان کے اوپر تحریک انصاف کے بہت الزامات ہیں کہ وہ بہت زیادہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں جس کا مقصد عمران خان صاحب کو بہت تکلیف دینا ہے, بہت اذیت دینا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ ایک طرف یہ سارا کچھ ہو رہا ہے, تو ہم کیوں یہ چیز کریں کہ ہم جو ہے ان کو ایک بریتھنگ سپیس دیں. اور بلکہ ایک پی ٹی آئی کے رہنما نے تو مجھے کہا کہ یہ اسی طرح سے ہے جیسے جو دہشت گرد ہوتے ہیں, آپ ان دہشت گردوں سے جب مذاکرات کر رہے ہوتے ہیں, بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, اور سیز فائر کرتے ہیں ان کے ساتھ, تو ہوتا یہ ہے کہ ان کو جب ٹائم ملتا ہے دہشت گردوں کو, تو وہ اپنے آپ کو ری آرگنائز کرتے ہیں, دوبارہ گین کرتے ہیں, تیار کرتے ہیں, اور پھر وہ زیادہ طاقت کے ساتھ آپ کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ اس حکومت کو اگر ہم نے ٹائم دیا تو یہ ٹائم دینا ہماری بہت بڑی حماقت ہوگی, کہ فیصلہ عمران خان صاحب نے کرنا ہے. چند لوگ ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ دیکھیں اگر تو ہمیں کچھ یہ گارنٹیز دی جاتی ہیں, اور ہمیں یہ گارنٹی دی جاتی ہے کہ آئینی ترمیم ہم نہیں کروائیں گے اس دوران, اور ہمیں یہ گارنٹی دی جاتی ہے کہ قاضی فائز عیسی نہیں ہوگا, اور ہمارے خلاف جس طرح سے عدالتوں میں ایک وہ ہے مطلب مداخلت ہے, یہ نہیں ہوگی, تو وہ کہتے ہیں کہ پھر چلیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ ہم تھوڑا سا اس کو مؤخر کر دیں. لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پھر بھی اپنے مطلب تیار بھرپور رہنا پڑے گا کہ اگر یہ آئینی ترمیم کی طرف جاتے ہیں تو ہمیں فوراً جو ہے وہ ہمیں نکلنا ہوگا, اور یہ سب کچھ جو ہے اس کو طاقت سے اس کا راستہ روکنا ہوگا. اور حکومت کے بارے میں انہیں کا ہی کہنا تھا جو میرے سورس ہیں کہ یہ لاتوں کے بھوت جو ہیں وہ باتوں سے نہیں مانتے, اور اس لیے ہمیں جو ہے وہ چوکنا رہنا ہوگا اور ہمیں الرٹ رہنا ہوگا. تو یہ بہرحال اب ہے, عمران خان صاحب سے درخواست کی گئی ہے, اور عمران خان صاحب کا فیصلہ کیا ہے وہ آپ کو پتہ چل جائے گا. کیونکہ دیکھیں نا, علی امین گنڈا پور صاحب کو اڈیالہ میں ملوانا عمران خان صاحب سے, وہ علی امین گنڈا پور جو 2 دن پہلے یہ بیان دے چکا ہے کہ ایک گولی کے بدلے 10 گولیاں چلائیں گے, لاشیں گرائیں گے, جس کے اوپر پنجاب میں آپ نے ایف آئی آرز کی, جس کے بارے میں خواجہ آصف ٹویٹ کر کے کہتا ہے کہ وہ آ کر دکھائے, اٹک پل کراس کر کے دکھائے. اس علی امین گنڈا پور کو عمران خان سے ملوانا, تو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جو میرا سورس خبر دے رہا ہے کہ عمران خان سے درخواست کے لیے بھیجا گیا ہے, تو وہ بات سمجھ آتی ہے, کیونکہ اس کی ایک اور وجہ بھی ہے. اگر تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور یہ بات سب کو پتہ ہے کہ علی امین گنڈا پور نے جو ہے وہ لیڈ کرنا ہے 4 اکتوبر کے احتجاج کو, اور جس طرح سے انہوں نے اسلام آباد آنا ہے تو وہ تو بہت بڑے تصادم کی ایک صورتحال ہوگی. تو ایسے حالات میں کیوں علی امین گنڈا پور کو عمران خان سے ملنے دیا گیا, جب اگر یہ خطرہ ہوتا کہ یار یہ 4 کی پلاننگ اعلان کر چکے ہیں, علی امین عمران خان سے ملے گا, عمران خان اس کو بہت سخت ہدایات دے گا, بہت سخت چیزیں کرے گا, اور علی امین گنڈا پور تو اور زیادہ چارج ہو جائے گا, اور علی امین گنڈا پور تو اور زیادہ ماحول بنا دے گا. تو اور علی امین گنڈا پور اسے تو پھر آنا ہی نہیں چاہیے تھا اسلام آباد میں ایک ایسے موقع کے اوپر, جب یہاں پہ شہر اقتدار میں باتیں چل رہی ہیں کہ گورنر راج لگ جائے گا, علی امین گنڈا پور کو گرفتار کر لیا جائے گا, یہ ہوگا وہ ہوگا, اس کو تو آنا ہی نہیں چاہیے. تو خیر اذان شروع ہو گئی ہے, تو یہ خبر تھی کہ عمران خان صاحب کو درخواست کی گئی ہے. تو دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الگ نیم ہم سب کا حامی ناصر ہوں. اللہ حافظ.